انسان دوستی اور محبت کا یہی خیال صوفیوں اور سنتوں کے کلام اور کام میں بھی سانس لے رہا ہے. ہمارے صوفی سنتوں نے مذہب اور ذات برادری کی دیواریں گرا کر سارے انسانوں کو یکجا کرنے اور خدا کو آسمان سے زمین پر اتار کر انسانوں کے بیچ بسانے کا عظیم کارنامہ انجام دیا ہے. ریختہ فاؤنڈیشن نے صوفیوں اور سنتوں کے اسی پیغام کو لوگوں تک پہنچانے کے لیے صوفی نامہ کے نام سے ایک ویب سائٹ بنائی ہے جس میں سنسکرت، عربی، فارسی، اردو، ہندی، پنجابی، سندھی اور دوسری زبانوں کے صوفی سنت، ادب و فلسفہ، شاعری اور موسیقی کے ایک بڑے سرمایہ کے علاوہ تقریباً 3000 کتابیں پیش کی گئی ہیں. ہماری خواہش ہے کہ باپو ہمیں اس ویب سائٹ کا اجرا کرنے کی خوشبختی بھی عطا کریں گے.